बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू एक ऐसी शख्सियत के बारे में है जिसे रूहानी वालदीन का दर्जा हासिल है, जिसे कौम का मामार कहा जाता है, जिसे एक ऐसी सनत का दर्जा दिया जाता है जिस पर ज़िंदगी का दारोमदार है, और वो एक इंसान साजी का काम करता है जिसे उस्ताद कहा जाता है। उस्ताद की अज़मत और तकरीम के बारे में जो आपके निसाब में सबक मौजूद है, वो सबक शुरू करने से पहले हम उस्ताद की अज़मत के बारे में कुछ अशार ज़िक्र करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो चलिए उस्ताद के बारे में कुछ अशार का ज़िक्र करते हैं। उस्ताद की अदब और एहतराम के बारे में। अदब तालीम का जौहर है, ज़ेवर है जवानी का। अदब तालीम का जौहर है, ज़ेवर है जवानी का। वही शागिर्द हैं जो खिदमत उस्ताद करते हैं, जिनके किरदार से आती हो सदाकत की महक। जिनके किरदार से आती हो सदाकत की महक, उनकी तदरीस से पत्थर भी पिघल सकते हैं। रहबर भी ये, हमदम भी ये, गमख्वार हमारे। रहबर भी ये, हमदम भी ये, गमख्वार हमारे। उस्ताद ये कौमों के हैं मामार हमारे। वही शागिर्द फिर हो जाते हैं उस्ताद ए जौहर। वही शागिर्द फिर हो जाते हैं उस्ताद ए जौहर, जो अपने दिलो जान से खिदमत उस्ताद करते हैं। तो आपके निसाब में जो लेसन नंबर 5 है, जिसका मौजू है उस्ताद, तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले इसमें जो कुछ अजीम शख्सियत का ज़िक्र हुआ है, उनके बारे में आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब तक ना आप इन अजीम शख्सियत जिनका इसमें ज़िक्र है उनके बारे में मुकम्मल थोड़ा बहुत जानकारी हासिल नहीं करेंगे, तब तक आप इस सबक को अच्छी तरह से नहीं समझ सकते। तो उस्ताद के इस मौजू में जो कुछ शख्सियत हैं, जिनमें अरसतु बुआली सीना, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब, शेक्सपियर, रविंद्रनाथ टैगोर और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह, मौलाना रूमी, नौशेरवां और सिकंदर आज़म का ज़िक्र है। तो इसमें जो अरसतु है, अरसतु की पैदाइश 384 कबल मसीह में हुई थी और उनकी वफ़ात 322 कबल मसीह में हुई है, जो एक बहुत बड़े फ़लसफ़ी और साइंसदान थे। उसके बाद बुआली सीना का ज़िक्र है, जिनकी पैदाइश 359 ईस्वी में हुई और 416 ईस्वी में उनकी वफ़ात हुई, जो बुखारा के रहने वाले थे। वो तिब और फ़लसफ़ा के मुतालिक उन्होंने 450 किताबें लिखी हैं, और सबसे बड़ी किताब जो उनकी है वो है जॉर्ज सार्तन, जो अजीम फ़लसफ़ी थे। ये फ़लसफ़ा के बारे में ये किताब लिखी गई है। उसके बाद ज़िक्र है अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह 1877 ईस्वी में पैदा हुए और 1938 ईस्वी में वफ़ात पाई, और इनकी पैदाइश सियालकोट में हुई, जो एक बहुत बड़े शायर, जिसे शायर मशरिक़ भी कहा जाता है, और मुसन्निफ़ भी थे और कानूनदान भी हैं और सियासतदान भी और मुस्लिम सूफ़ी भी थे, और जिन्होंने उर्दू और फ़ारसी के अंदर दोनों ज़बानों में शायरी की है। उसके बाद ज़िक्र है गालिब, जिसे मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब कहा जाता है, जिसकी पैदाइश 1797 ईस्वी में हुई और 1869 ईस्वी में वफ़ात पाई आगरा के अंदर। ये भी एक उर्दू अदब के बहुत बड़े शायर गुज़रे हैं। उसके बाद शेक्सपियर का ज़िक्र है। शेक्सपियर 1564 ईस्वी में पैदा हुए और 1616 ईस्वी में वफ़ात पाई, और ये इंग्लिस्तान के अंग्रेज़ी ज़बान के बहुत बड़े शायर भी थे और मुसन्निफ़ भी थे। इनकी तसनीफ़ में तकरीबन 38 खेल, 154 गीत और 2 लंबी नज़में और बहुत सी छोटी छोटी नज़में भी शामिल हैं। ये सब अंग्रेज़ी के अंदर लिखी गई। उसके बाद है रविंद्रनाथ टैगोर का नाम।
جو 1861 میں پیدا ہوئے اور 1941 میں کلکتہ کے اندر وفات پائی، اور جو بنگالی شاعر تھے، ناول نگار بھی تھے اور ڈرامہ نگار بھی گزرے ہیں۔ اس کے بعد ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 810 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 870 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی بخارا کے اندر۔ تو وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے بخاری شریف کے مصنف ہیں، جنہوں نے ایک ایک حدیث کو اس طرح ڈھونڈ کر نکالا ہے کہ پوری امت مسلمہ کی نسلیں در نسلیں بھی ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ ان نے بہت بڑا کام کیا ہے، یعنی ایک ایک حدیث کو چن چن کر جہاں بھی انہیں کوئی حدیث کا پتہ چلا اور اسے مکمل طور پر اس میں ذکر کیا ہے بخاری شریف کے اندر، جو آج ہمارے سامنے موجود ہے۔ اور قرآن پاک کے بعد سب سے بڑی کتاب جو ہے بخاری شریف کو ہی مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے مولانا رومی کا ذکر، جو 1207 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 1273 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی، جو بہت بڑے فارسی کے شاعر گزرے ہیں۔ اس کے بعد نوشیروان کا ذکر ہے، جو 496 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 579 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی، جو ایک بہت بڑے عادل بادشاہ گزرے ہیں۔ اس کے بعد ہے سکندر اعظم کا ذکر۔ سکندر اعظم 356 قبل مسیح میں پیدا ہوئے اور 323 قبل مسیح میں ان کی وفات ہوئی، جو دنیا کے بہت بڑے فاتح اعظم کہا جاتا ہے جنہیں 10 برس میں 17 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کیا۔ تو یہ کچھ عظیم شخصیت کا اس میں ذکر تھا جس کے بارے میں آپ کو جاننا بہت ضروری تھا۔ تو چلیے ہم آپ کی کتاب سے اس سبق کو پڑھتے ہیں، اس کی ہم تشریح بھی کریں گے اور اس کو ہم سمجھائیں گے بھی، جو آپ کی کتاب صفحہ نمبر 25 پہ ہے۔ استاد کا احترام۔ استاد کا پیشہ سب سے عظیم اور مقدس پیشہ ہے۔ تمام پیغمبروں، مفکروں، پرہیزگاروں اور اولیاء کرام نے استاد کی عزت اور احترام پر زور دیا ہے۔ دنیا کے تمام مذاہب میں اس پیشے کی عظمت اور بڑائی کو تسلیم کیا گیا ہے۔ استاد ہی انسان کو بے خبری کے عالم سے نکال کر جان پہچان کی دنیا میں لاتا ہے۔ تاریک دنیا کو روشن کرنے میں استاد انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کوئی بھی شخص اس وقت تک دنیا کے ظاہری یا باطنی علوم سے آگاہی حاصل نہیں کر سکتا جب تک اسے استاد کی رہنمائی حاصل نہ ہو۔ استاد انسان کی تربیت کر کے اس کی زندگی کی تمام ناہمواریوں کو دور کر کے اس کے لیے زندگی کا سفر آسان بنا دیتا ہے۔ استاد کے تجربات اور مشاہدات سے استفادہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ شاگرد اس کی باتوں کو سمجھنے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ استفادہ ہوتا ہے حاصل کرنا۔ استاد سے مستفید ہونے کے لیے لازم ہے کہ شاگرد استاد کے لیے اپنے دل میں عزت، محبت اور احترام پیدا کرے۔ مستفید ہوتا ہے فائدہ حاصل کرنا۔ تاریخ گواہ ہے کہ عالمی سطح پر شہرت حاصل کرنے والے مفکروں مثلاً افلاطون، ارسطو، ابو علی سینا، اقبال، غالب، شیکسپیئر، ربندر ناتھ ٹیگور، امام بخاری اور مولانا رومی وغیرہ نے ہمیشہ اپنے استاد کا دل کی گہرائیوں سے احترام کیا ہے۔ آپ نے جو یہ مفکروں کا نام سنا، اس کے بارے میں نے آپ کو تفصیل سے بیان کر دیا کہ مفکر کون کون ہیں اور کب پیدا ہوئے اور کب ان کی وفات ہوئی۔ تاریخ میں ایسے لوگوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے جنہوں نے اپنے استاد کے ساتھ احترام و محبت کا رشتہ قائم کر کے مشکل سے مشکل راہوں کا سفر آسانی سے طے کر کے کامیابی کی مسرت حاصل کی۔ مسرت کہتے ہیں خوشی کو۔ اب یہاں پہ ایک روایت ہے کہ نوشیروان نے ایک بار اپنے فرزند کو تعلیم و تربیت کے لیے ایک استاد کے پاس بھیجا۔ اب نوشیروان کا میں نے ذکر کیا کہ ایک بہت بڑے عادل بادشاہ گزرے ہیں، انہیں اپنے بچے کو استاد کے پاس بھیجا۔ مدت گزرنے کے بعد نوشیروان کو خیال آیا کہ جا کر دیکھیے کہ تعلیم و تربیت پانے کی کیا حالت ہے۔ اب نوشیروان اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ استاد نماز کے لیے وضو کر رہے ہیں اور ان کا بیٹا ہاتھ میں لوٹا اٹھا کر پانی ڈال رہا ہے۔ یہ دیکھ کر ان کو کافی غصہ آیا کہ بیٹے کے منہ پر چپت مار لگا دی۔ استاد حیران ہوا کہ شاید اس سے خیال ہوا کہ شہزادے سے پانی ڈلوا رہا ہے۔ نوشیروان نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بیٹے کو تنبیہ کی کہ استاد خود پاؤں دھو رہے ہیں اور تم پانی ڈال رہے ہو،
تم کو شرم نہیں آتی ہے؟ کیا تم خود اس کے پاؤں نہیں دھو سکتے؟ یعنی یہ استاد کی اتنی عزت تھی، استاد کا اتنا احترام تھا کہ بادشاہ ہو کے بھی بادشاہ کا بیٹا استاد کو پانی ہی نہیں ڈالے، بلکہ اسے ان کے پاؤں خود دھونے چاہیے تھے۔ تو اتنی عزت کر کے ہی تب جا کے وہ لوگ کامیاب ہوتے تھے۔ دوسری ایک روایت ہے کہ ایک دفعہ سکندر اعظم دنیا کی بہت سی فتوحات حاصل کر کے وطن واپس پہنچا تو سب سے پہلے اپنے استاد ارسطو سے ملنے کا ارادہ کیا۔ ارسطو کے بارے میں میں نے بتا دیا آپ کو کہ 384 قبل مسیح میں پیدا ہوئے تھے، اور سکندر اعظم جو تھے 356 قبل مسیح میں پیدا ہوئے تھے۔ تو سکندر اعظم جو تھے ارسطو کے شاگرد ہیں، ارسطو ان کے استاد رہ چکے ہیں سکندر اعظم کے۔ اس غرض سے وہ اپنے استاد کے ہاں گیا۔ جب وہ مکان میں داخل ہوا تو ارسطو صحن میں بیٹھا مزے سے دھوپ تاپ رہا تھا۔ سکندر اعظم اس کے سامنے کھڑا ہو گیا اور بڑے فخریہ انداز سے میں بولا، مانگے استاد محترم، کیا مانگتے ہو؟ اب میں دنیا کی ہر چیز آپ کے قدموں میں لا کر رکھ دوں گا۔ یعنی یہ استاد کی عظمت تھی، یعنی اتنی عزت انہوں نے استاد کو دی۔ دنیا فتح کرنے کے بعد جب وہ واپس لوٹ رہے تھے تو اپنے استاد سے ملنے گئے۔ گر استاد کا مقام نہایت بلند ہے، یہ پیغمبری کا پیشہ ہے، کیونکہ ہر پیغمبر معلم یعنی تعلیم دینے والا رہا ہے۔ ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے استاد کے احترام اور عزت کا ہر وقت اور ہر آن خیال رکھیں، اور بولے سے بھی کبھی کوئی گستاخی ان کی جناب میں نہ کریں۔ یہ تھا استاد کی عظمت، استاد کا احترام۔ یہ سبق جو ہے مکمل ہو گیا۔ اب اس کے کچھ مشکل الفاظ معنی یہاں پہ دیے ہوئے ہیں، جس کا میں نے پیچھے بھی ذکر کیا بیچ میں۔ عظیم ہوتا ہے بہت بڑا، پرہیزگار پارسا گناہوں سے بچنے والا، اولیاء کہتے ہیں ولی کی جمع، اللہ کا دوست، تاریک ہوتا ہے اندھیرا، باطنی ہوتا ہے پوشیدہ، علوم کہتے ہیں علم کی جمع، مشاہدات کہتے ہیں مشاہدہ کی جمع، استفادہ ہوتا ہے فائدہ، کثیر کہتے ہیں زیادہ، چپت ہوتا ہے چانٹا مارنا، تماچا مارنا۔ اب اس کے کچھ سوالات ہیں، 5 سوالات ہیں۔ پہلا سوال، کس پیشے کو عظیم اور مقدس کہا گیا ہے؟ اس کا جواب ہے کس پیشے کو عظیم اور مقدس، یعنی استاد کے پیشے کو عظیم اور مقدس کہا گیا ہے، یعنی استاد جو ہے یہ پیغمبری کا پیشہ ہے۔ سوال نمبر 2، استاد کی رہنمائی کیوں ضروری ہے؟ اب ہم نے پیچھے سبق میں پڑھا کہ استاد کی رہنمائی کیوں ضروری ہے۔ تو استاد کی رہنمائی اس لیے ضروری ہے کہ استاد ہی ایک انسان استاد ہی اپنے تجارب اور مشاہدات سے ایک انسان کو صحیح انسان بناتا ہے، اور جب تک استاد کی رہنمائی نہ ہوگی تب تک کوئی بھی انسان جو ہے، کوئی بھی بچہ جو ہے وہ استاد کی رہنمائی کے بغیر اپنی فلاح تک نہیں پہنچ سکتا، اور کوئی بھی شخص اس وقت تک دنیا کے ظاہری یا باطنی علوم سے آگاہی حاصل نہیں کر سکتا جب تک اسے استاد کی رہنمائی حاصل نہ ہوگی۔ اس کے بعد تیسرا سوال، استاد کو سمجھنے کے لیے شاگرد کو کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ استاد کو سمجھنے کے لیے شاگرد کو استاد کا احترام کرنا چاہیے، استاد کی عزت کرنا چاہیے۔ جب تک شاگرد کے دل میں استاد کا احترام نہیں ہوگا، استاد کی عزت نہیں ہوگی، تب تک وہ استاد سے استفادہ حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ نوشیروان نے بیٹے کے منہ پہ چپت کیوں لگائی تھی؟ نوشیروان بادشاہ نے اس کا جواب ہے، نوشیروان بادشاہ نے اپنے بیٹے کے منہ پر چپت اس لیے ماری تھی کہ کیونکہ وہ استاد وضو کر رہے تھے اور ان کا بچہ، نوشیروان کا بچہ، وہ لوٹا ہاتھ میں لیے ہوئے ان کو پانی ڈال رہا تھا، تو نوشیروان نے ان کے منہ پہ تماچا مارا اور کہا کہ بیٹے کیا تم کو شرم نہیں آتی ہے کہ استاد خود پاؤں دھو رہے ہیں اور تم پانی ڈال رہے ہو؟ کیا تم خود استاد کے پاؤں نہیں دھو سکتے؟ اس کے بعد 5واں سوال،
सिकंदर आज़म ने उस्ताद से क्या कहा था? इसका जवाब, सिकंदर आज़म जब बहुत सी फतवा हासिल करके वतन वापस पहुंचा तो सबसे पहले वो अपने उस्ताद से मिलने गए और वहां जाकर उस्ताद से कहा, उनके उस्ताद इन अरसतु से कहा कि मांगे उस्ताद, क्या मांगे उस्ताद मोहतरम, क्या मांगते हो? अब दुनिया की हर चीज़ आपके कदमों में लाकर रख दूंगा। ये इसके सवालात और इसके जवाबात। उसके बाद है तीसरा पार्ट, दुरुस्त बयानात के सामने स्वाद और गलत बयान के सामने गैन लिखिए, यानी सही और गलत। पहला है, उस्ताद बुरे और भले की में तमीज़ करना सिखाता है। सिखाता है यानी सिखाता है? सिखाता है, हाँ ठीक है, सही। दूसरा पार्ट है, तारिक दुनिया को रोशन करने में उस्ताद अहम किरदार अदा करता है। सही है। तीसरा, उस्ताद रहनुमाई करके नाहमारियों को दूर नहीं करता। तो उस्ताद रहनुमाई करके नाहमारियों को दूर करता है, तो ये कहता है नहीं करता है, तो ये गलत है। चौथा है, नौशेरवान ने अपने फर्जंद को एक उस्ताद के पास नहीं भेजा था। ये भी गलत है। पांचवा है, वही लोग कामयाब होते हैं जो अपने उस्ताद की इज्जत करते हैं। ये सही है। अब गौर करने की बात है, उस्ताद को मामार कौम, मामार वतन और मामार इंसानियत भी कहा जाता है। मामार के मायने हैं तामीर करने वाला। इसका मतलब यह है कि उस्ताद तालीम और तरबियत के ज़रिए बच्चों के खाम और कच्चे जहनों को पुख्ता बनाकर इनको इंसानियत के रुतबे तक पहुंचा देता है। दूसरे अल्फाज में वो इंसान साजी का काम करता है, यानी इंसान तैयार करने का काम करता है। वो मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून की तालीम से नई नस्ल को आरास्ता करके आला इंसानी कदरों और असूलों पर मुबनी समाज तामीर करने में इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। आप अपने पसंदीदा असातिज़ा के बारे में 10 जुमले लिखिए। अब आप हमने जो इसके बारे में पढ़ा, इसके बारे में आप अपने खुद अपने जहन से इसके 10 जुमले लिखने हैं। ये आपका होमवर्क हो गया। आखिर में आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरी वीडियोस को अच्छी तरह देखा करें, पूरा देखें और बहुत दिलचस्पी से देखें। और साथ में आपने जो निसाबी किताब है वो सामने भी वो भी रखें सामने, ताकि आप अच्छी तरह से समझ पाएँ और आप अपने मकसद में कामयाब हो सकें। और मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त है, इसमें आपको कोई पैसे वगैरह नहीं लगते। तो लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है, और मैं अब जब मुझे मोटिवेशन मिलेगी तो आपके लिए अच्छी से अच्छी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूं। और नीचे कमेंट भी ज़रूर किया करें कि आपको मेरी वीडियो से कितना फ़ायदा मिलता है। अल्लाह हाफिज़।